अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हॉट सीट और मैं हूँ आपका मेज़बान फरहान अकबर ख़ान। तो नाज़रीन, इस्लामाबाद में होने वाला जलसा पीटीआई का मनसूख कर दिया गया है। और दूसरी जानब बड़े तो राना सनाउल्लाह साहब ने इंकशाफ किया है कि पीटीआई को 9 मई के वाक़ये में बैरूनी ताकत भी हासिल थी। और तीसरी जानिब बढ़े तो वज़ीर अला केपीके के बयान पर साबिक वज़ीर केपीके परवेज़ खट्टर खान साहब ने ये कहा है कि आप मुझे जानते हैं और मैं आपको जानता हूँ। तो तहरीक इंसाफ ने तिरनौल में जलसा मुलतवी करने का ऐलान किया है, जहाँ पर चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने पीटीआई को जलसा की इजाज़त न देने से मुतल्लिक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि मकामी अफराद की शिकायत और सिक्योरिटी इदारों की रिपोर्ट जलसे का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक पुलिस नुमाइंदगार ने तस्दीक की है कि 3 जुलाई को इस्लामाबाद से भारी मिकदार में असलहा और बारूद बरामद हुआ। संजानी और तनोल के इलाकों में इंटेलिजेंस बुनियाद पर खतरात बेलाहक हो गए हैं। सकरात मौजूद है। मुहर्रम के बाद सिक्योरिटी दारों के पास जलसा के लिए नफरी बेदस्याब नहीं। तो दूसरी जानब पीटीआई ने जलसे की इजाज़त ना मिलने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी है। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गोहर का ये भी कहना था कि अदालत से दरख्वास्त करेंगे कि वो जाम असूर के बाद जलसा करने की इजाज़त दे दे। हमेशा कानून का सहारा लिया है। तफसीलात के मुताबिक चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से अलामी में यह भी कहा गया है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज की नुमाइंदगान के मुताबिक मुहर्रम में सिक्योरिटी खतरात का भी सामना है। तो नाज़रीन, इसके साथ हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं हमारे मेहमान शहीद सियालवी साहब, चेयरमैन पीएनपी यानी कि पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी। तो सर, आपका जो है तो सर आप किस तरह समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है जलसा रोकने के लिए क्यों रोका गया है? देखिए, ये रोका क्यों गया ये तो आप मुझसे बेहतर जानते हैं, लेकिन मैं इस चीज के हक में नहीं हूँ कि इन्हें रुकना चाहिए था। इस वक्त इन्हें बोल्ड स्टेप लेना चाहिए था और जलसा करना चाहिए था। ये एक दो बार जब बैक फुट पे आए हैं तो ये हमेशा फिर बैक फुट पे रहेंगे और अवाम आहिस्ता आहिस्ता इस लीडरशिप पे फिर सवाल उठाती है, बीच में धड़े बन जाते हैं, 100 मामला होते हैं। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि ये होना चाहिए था, इन्हें स्टैंड लेना चाहिए था। करनौल का मकाम बेहतरीन मकाम था, केपीके आपको टच होता था, आप 8-10 हज़ार आराम से केपीके से गैदर कर सकते थे। अगर पिंडी इस्लामाबाद से लोग ना भी आते तो वो कवर अप हो जाता आपका। और एक बार आपकी पंजाब में इंग्रेस होना इस वसाइत के दौर में इंतहाई जरूरी थी। तो सर, आइन के मुताबिक आप क्या समझते हैं कि किसी भी पाकिस्तान में किसी भी सियासी पार्टी को जो है वो जलसा या जुलूस करने की इजाज़त हासिल नहीं है? देखिए, मैं आपको अर्ज करूं, जलसा हम अभी जनूबी पंजाब के दौरे पे गए, पाकिस्तान नजरियाती पार्टी का कोई 27 कन्वेंशन थे। जिस जिस जिले में हम दाखिल होते जाते थे, पिछली रात वहां पर दफा 144 लग जाता था। हमने डंके की चोट पे प्रोग्राम कराए। हमें पता है कि दफा 144 एक भोंडा और अंग्रेजों के दौर का नाफिज किया हुआ एक 2 नंबरी पे मुश्तमिल एक दफा है। तो इंशाल्लाह आके हम इसे खत्म भी करेंगे, जो इसको पॉलिटिकली मिसयूज और एक्सप्लॉइट किया जाता है। ये जी हर हुकूमत शहीद करती है साहब, अपने सर ऑपोजिशन शहीद के लिए। साहब शहीद साहब शहीद साहब, तो ये ऐसा क्यों होता है कि इनको जो है वो जलसे जुलूस करने की इजाज़त नहीं दी जाती? कि बाकायदा आइन में लिखा गया है, तो फिर सर इनको जो है इजाज़त क्यों नहीं दी जाती? देखिए, मैं आपको अर्ज करूं, जलसे करने की इजाजत कभी भी कोई हुकूमत ऑपोजिशन को नहीं देती। कभी वो वहां पर धमाके का बता देती है, कभी वो कोई और मसला बता देती है। ऑपोजिशन अगर है तो वो फिर ऑपोजिशन ने अपने आप को प्रूव करना है कि हम ऑपोजिशन है। यूं तो नहीं होता कि आपको प्लेट में रख के सब कुछ दिया जाएगा। ये हर हुकूमत ने इस तरह किया, हमें भी नहीं करने की सर इजाजत सर होती थी। सर सर मेरी हमें बात आज सुनिए भी सर, मैं जब आपको अर्ज कर रहा पीटीआई का दौरे हुकूमत था तो वहां पे सर मौलाना फजल रहमान साहब को भी और पीपी को भी सर जो है हूं। नून लीग को भी ये इजाजत दी मुझे गई थी याद कि है, आप जो है वो आप जलसे जुलूस भी कर मैं सकते आपसे हैं। अर्ज करूं, फजल रहमान को इजाजत सर, आपको पता है कि जब इसका दौर था तो फजल रहमान साहब ने भी जो है वहाँ पे जलसे किए, जुलूस निकाले, लॉन्ग मार्च सर भी किया था। तो सर अब जो है इसके दौरे हुकूमत में, नून लीग के दौरे हुकूमत में पीटीआई पे ये सारी पाबंदियाँ क्यों आयद की गई हैं? सर उनको भी इजाज़त होनी चाहिए इस बात की।
سر آپ مجھے سن پا رہے ہیں شہید صاحب؟ سر کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں سر؟ سر ہمارا خیال ہے کہ ابھی جو ہے شہید صاحب سے ہمارا جو سوری ہے سوری وہ، سوری بیچ میں آپ لائن پہ آواز سر؟ آواز جی کٹ گئی تھی. ابھی آ رہی ہے آپ کو آواز؟ جی جی سر بولیں، سر بولیں. جی میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو آپ پابندیوں کی بات کر رہے ہیں میں خود ان پابندیوں کے اگینسٹ ہوں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ اپوزیشن کو اپنا آپ خود منوانا پڑتا ہے. ہم لوگ جہاں جہاں جاتے تھے ہمارے جانے سے پہلے 144 کی دفعہ لگ جاتی تھی، لیکن ہم کرتے تھے. ہم کہتے تھے کہ ٹھیک ہے عدالتوں میں دیکھ لیں گے، اگر ایک مقدمے ایف آئی آریں ہوتی ہے تو آپ کو دلیری سے کرنا پڑتا ہے کام. فضل رحمان صاحب کی آپ نے اگزامپل دی کہ ان کو تو آنے دیا پی ٹی آئی نے. پی ٹی آئی کو پتا تھا کہ فضل رحمان صاحب کو یہ آنے نہ بھی دیں تو پھر بھی انہوں نے آ جانا ہے. جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ پابندیوں کی یا جی سر اجازتوں کی محتاج نہیں ہوتی. شہید صاحب. یا وہ سیاست کریں یا سیاست کرنا چھوڑ دیں. اس وقت خان اگر اندر ہے تو میرا خیال ہے کہ ان لوگوں کو بولڈ سٹیپس لینے پڑیں گے. اس ویسے باہر نہیں آتا جب تک اپوزیشن پریشر امپوز نہیں کرے گی. آپ کب تک عدالتوں کے چکر کھائیں گے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس یہ گئے کہ توہین عدالت کی آپ دفعات لگائیں، وہ آگے سے موجود نہیں تھا. ان کا منشی کہتا ہے کہ جناب وہ آ جائے نہیں ہے جج صاحب. دوسرے جج صاحب کے پاس یہ کہ انہوں نے کہا ہمارے پاس آن دا سیم ڈے نوٹس کرنے کی اور سننے کی اختیارات ہی نہیں ہے. تو جب اس حد تک سارا آپ کا نظام مفلوج ہو جائے تو پھر آپ کو میدان میں نکلنا پڑتا ہے. میں یہی آپ کو عرض کروں، ہم نے جتنے اسلام آباد میں کرنے دیے ہمیں ایک کرنے کی بھی ریٹن اپلیکیشن نہ ہم نے کبھی حکومت کو دی ہے، نہ ہم نے کبھی حکومت سے کہا ہے کہ جی ہمیں اجازت دیں، اور نہ ہی حکومت نے اجازت دینی تھی. سر وہ مجھے اب آپ بھی تھے یاد ہے سر، کہ وہ اپارا آپ چوک تھے نا، میں آپ تھے تو جب ہم آپ نے نے یہ کر دیا سر. سر ابھی جو ہے، ابھی سر آپ کیا چاہتے ہیں کہ جو ہے وہ اپوزیشن وہ سر توڑ پھوڑ کرے، یا سر توڑ پھوڑ کرے سر، وہاں پہ جو ہے ہنگامہ رائے کرے، پھر بعد میں جو ہے اپوزیشن پہ آپ میں پھر آپ جو کو ہے عرض اس کروں، پہ جو ہے کیسز ہم بنا لوگ دیے بھی جاتے ہیں سر، اپوزیشن میں پھر رہے، کیسز بنا ہم دیے اس جاتے دور ہیں. میں بھی اپوزیشن میں، ہم پی ٹی آئی کے دور میں بھی اپوزیشن میں تھے. ہم لوگوں نے دھرنے کیے، ہمارے دور میں ایک قطرے کا نقصان نہیں پہنچا. ہمیں تینوں دھرنے جو اسلام آباد کی سڑکیں ہم نے 8 8 گھنٹے 10 10 گھنٹے بند کی تھی، کبھی ایک مرتبہ بھی ہمیں حکومت نے اجازت نہیں دی، ہم نے ڈنڈے کی چوٹ پہ کیا. ایک بار تو اس کا حد تک ہو گیا تھا کہ پوری رات کو ان لوگوں نے ناکے لگائے پورے پنڈی اسلام آباد میں کہ صبح شہید کو نہیں آنے دینا. انہوں نے اپارا چوک چاروں طرف سے کنٹینر لگا کے بند کیا، اور ہم لوگ وہاں ماسک پہن کے خوشی سے دیکھ رہے تھے. انہوں نے اگلے دن ہمیں روکنا تھا اپارا چوک سے. ہم نے پچھلی رات گزاری اپارا چوک میں، انہی کے پڑوس میں ایک گھر میں تھی اور ان کو نہیں معلوم تھا. تو سر یہ آپ کو خود وہ مینج کرنا پڑتا ہے. آپ نے اپنے ایسے کی جنگ خود لڑنی پڑتی ہے، کوئی باہر سے آ کے آپ کی سر جنگ نہیں لڑے گا. جی تو جی پرامن شہید صاحب، جدوجہد کس طرح شہید ہوتی ہے؟ صاحب 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ہے واقعہ ہوا، اس کے بعد جو ہے پی ٹی آئی کو مطلب اس کے چیئرمین صاحب کو بھی جو ہے پابند سلاسل کیا گیا. ان کو سر بعد میں الیکشن بھی لڑنے نہ دیا گیا. ٹھیک ہے، وہ آج باہر بھی نہیں نکل سکتے، وہ کہیں آ بھی نہیں سکتے، کہیں جا نہیں سکتے. ان کا حتیٰ کہ ان کی جو ساری قیادت ہے، اس کی ساری جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے، وہ ساری اس واقعے میں پابند کر دی گئی ہے. تو سر وہ کہیں نہ آ جا سکتے ہیں نہ کچھ ہے. تو سر انہوں نے صرف وہ سٹیپ لینے کی وجہ سے جو ہے تو نہ وہ اپنی فوجی پہ جا سکتے ہیں، تو نہ کچھ ایسا مسئلہ ہو رہا ہے سر. تو سر وہ جو ہے 9 مئی کا جو واقعہ ہے وہ آج تک پی ٹی آئی بھگت رہی ہے سر. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، اس وقت سارے کیسز خان کے خلاف جو بنائے گئے تھے وہ ختم ہو چکے ہیں، وہ جیت چکا ہے. میں کہتا ہوں اگر اس نے مجھ سے غداری کی ہے آپ اس پہ اسے پنش کریں، اگر اس نے بے وفائی کی ہے آپ پنش کریں، لیکن اگر آپ عدت کے کیس میں اس کی بیگم پہ وار کر کے آپ سر گھر میں فساد ڈال کے اس پہ کر رہے ہیں تو پھر سر آپ کو سر ہار سر مان وہی لینی بات چاہیے، ہم بھی سلوک کر رہے کرنا ہیں، وہی چاہیے. بات سر میں بھی کر رہا ہوں کہ اگر اس نے اپوزیشن نے اسٹیپ لیا تھا تو سر میں بھی وہی بات آپ سے کر رہا ہوں، وہی کوشچن آپ سے کر رہا ہوں کہ انہوں نے بھی وہی اسٹیپ لیا سر. لیکن میں آپ کو عرض کروں یہ سوال میں اور آپ کو سر ڈیبیٹ اپوزیشن آج کرنے تک سے جو ہے پہلے اس آپ کو کو وہ فیس ایپلیکیشن کر دیا. رہی ہے. جو ہے عمران خان آج بھی پابند سلاسل ہیں سر، ان کو تقریباً جو ہے 1 سال مکمل ہونے والا ہے اور تقریباً ہو گیا ہے. تو سر وہ آج تک پابند سلاسل ہیں، صرف 9 مئی میرے واقعات کی بہن وجہ سے جو ہے وہ. تو سر اور کوئی میرے جو بہن سیاسی پارٹی ہے وہ ان کے نہ حق میں بول رہی ہے کہ سر آپ نے یہ جو ہے غلط ہوا ان کے ساتھ یا صحیح ہوا. تو سر وہ سارا کچھ جو ہے وہ اس ٹائم حکومت نے ان کو سب کو ٹھپ کر دیا گیا ہے، حکومت نے سب کو چپ کرا دیا ہے سر. میں آپ کو عرض کروں
हमारे अलावा कोई दूसरी जमात नहीं है जो इस वसाइत के अगेंस्ट बोल रही है। लेकिन बात यह है कि कुछ चीजें हैं जो इंटरव्यू में बताने वाली नहीं है। हम अगर ऑपोजिशन अलायंस का हिस्सा कभी बने तो हम उनकी क़यादत को जरूर समझाएंगे कि आपको किस तरीके से चलना है, आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट बयानात नहीं देने। इस वक्त जो रोल फवाद चौधरी साहब प्ले कर रहे हैं और बाकी इनके अरकान एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, अगर वो सिंसियरिटी के साथ खान को निकालने के लिए कोशिश करें तो शायद वो आज बाहर होते। पीटीआई एक फैन क्लब बन चुका है जो इमरान खान के फॉलोअर्स का एक फैन क्लब होता है। अगर इनकी स्ट्रक्चर अच्छा होता जिस तरह जमात इस्लामी और एमक्यूएम का स्ट्रक्चर है तो खान 2 दिन से ज्यादा जेल में ना रहता जितनी तादाद इनके साथ है। जी पूरा पाकिस्तान इनके साथ चलने को तैयार है लेकिन स्ट्रक्चर कोई नहीं है। जी शहीर साहब, अगर आपको जो है पाकिस्तान की अवाम आपको मौका देते हैं अगर इक़्तिदार में आने का, तो सर क्या जी आप जो चीज़ें हैं अभी जो इसमें अपोजिशन पे जो करे जा रहे हैं, काम हो रहे हैं, उन पे पाबंदियां जो है वो लागू की जा रही है, तो सर इस सिस्टम को आप तब्दील करेंगे? किस तरीके से आप चेंज हम करेंगे लोग सर, या ऐसे ही रहने देंगे आप इस सिस्टम को? हम पार्लियामान में कानून साजी करवाएंगे इस पे। जो ये 16 एमपीओ और बाकी एमपीओ के ऑर्डर्स के तहत बदमाशी के तहत एक एक महीना आप एक लीडर को या किसी भी बंदे को बंद कर देते हैं, जो ये 4th शेड्यूल के कवानीन है कि आईडी कार्ड, बैंक अकाउंट्स, ये सब कुछ बंद किए जाते हैं और घर से निकल के सांस लेने पे भी 780 लगा के दहशतगर्दी की दफात लगाई जाती हैं। इन सारी चीजों को अमेंड किया जाएगा और हम लोग ये भी करेंगे कि अगर पुलिस मुलजिम को साबित ना कर पाई कि ये मुजरिम है तो फिर वो दफात में जो सजा मुतय्यन होती है वो वापस पुलिस पर ही मुतय्यन होगी कि अगर 5 साल की सजा का एफआईआर में दफा मेरे अगेंस्ट लगी और अदालत में प्रूव नहीं हुई और मैं बरी हो गया हूँ तो वो पुलिस वाला 5 साल जेल काटेगा। जब तक ये काम नहीं करेंगे बदमाशियां जारी रहेंगी। और इसी तरीके से जो लोग हक की आवाज बुलंद करते हैं, गवर्नमेंट की गलत पॉलिसीज पे तनकीद करते हैं, उन्हें इसी तरीके से शराय धमकाया जाता है, उनके कारोबार बंद किए जाते हैं। इसी वजह से इंटरनेशनल इन्वेस्टर आपके मुल्क में आने को तैयार नहीं होता। तो शहीर साहब, अब आप क्या समझते हैं कि पीटीआई को इस चैलेंज के सामने उसको अब क्या करना चाहिए? क्या उसको लाहेअमल इख्तियार करना चाहिए सर? सर उनको अपनी जदोजहद को जारी रखना चाहिए। मैं समझता हूँ उन्हें अंडर प्रेशर नहीं आना चाहिए। एक अच्छी हिकमत अमली के साथ जब कोई अनाउंसमेंट वो करें तो उससे बैकअप नहीं होना चाहिए, इससे उनके कारकुनान का मोरल डाउन होता है। अच्छा सर, शहीर साहब एक और क्वेश्चन कि अब इस टाइम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साहब हैं इमरान खान साहब, उनको सर इस कैद में होने के बावजूद उनको अब क्या करना चाहिए सर? लाहेअमल उनका नेक्स्ट क्या होना चाहिए? सर ये तो उनकी लीडरशिप उनको बेहतर बता सकती है। हमारा इंटरव्यू खान साहब को नहीं सुनते। जो उनकी लीडरशिप बाहर बैठी है वो उनको बेहतर मशवरा दे सकती है कि सर उन्हें क्या सर करना आप भी चाहिए। आप भी सर पॉलिटिशियन हैं, आप सर इसमें हैं, सियासत में हैं, तो सर आपको भी इसका जो है उनको कोई मतलब मशवरा देना चाहिए, कोई उनके लिए सर जो है राय होनी चाहिए कि उनको अब क्या करना मैं चाहिए। कहना चाहता हूँ कि आप जज पे खड़े रहें, चाहे सारी जिंदगी आपको जेल में गुजारनी पड़े। आप किसी किस्म की ऐसी डील ना कीजिएगा जिससे आपके बाद हम जैसे नए पॉलिटिशियंस जो हैं वो मायूस हो जाएं और हम भी ये सोचें कि अपने बचाव के लिए डील करके बाहर आना पड़े। आप सारी जिंदगी अगर मौत भी वहां आती है वहां रहें, डील करके आप वापस ना आए। कम अज कम आने वाली नस्लें आजाद पैदा होंगी, गुलाम पैदा नहीं होंगी। जी सर, तो यहाँ पे अब शामिल करेंगे एक छोटी सी ब्रेक, उसके बाद में तो वेलकम बैक नाजरीन। आगे बढ़ने आपको बताएं कि 9 मई वाक़यात में पीटीआई को बैरूनी मदद भी हासिल है। राना सनाउल्लाह साहब ने ये इंकशाफ किया है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने इंकशाफ किया है कि 9 मई के वाक़यात में पीटीआई को बैरूनी मदद भी हासिल थी। और एक निजी टीवी के प्रोग्राम में बातचीत करते हुए राना सनाउल्लाह साहब ने ये इंकशाफ किया है कि 9 मई को मुल्क में हंगामा आराई और अफरा तफरी के लिए पीटीआई को बैरूनी मदद हासिल थी। राना सनाउल्लाह साहब का ये भी कहना था कि पीटीआई ने जो सारा कुछ किया इसको बैरूनी फंडिंग हासिल थी। दुश्मन ममालिक पीटीआई के जरिए पाकिस्तान में अफरा तफरी चाहते हैं। अगर काबीना ने फैसला किया तो पीटीआई को बैरूनी मदद के सबूत भी पेश किए जा सकते हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि बानी पीटीआई को अदालत ने इजाज़त नहीं दी कि जेल में सियासी कॉन्फ्रेंसेस मीटिंग्स करें और इमरान खान को ये भी इजाज़त नहीं कि वो जेल में रहकर ऐसी मनसूबा बंदी करें कि बाहर अफरा तफरी पैदा हो। इनका कहना था कि नवाज शरीफ पर भी पाबंदी लगाई गई थी कि वो जेल में किसी से ना मिल सके। और इसके साथ इन्होंने मजीद ये भी कहा कि पीटीआई की जानिब से मुहर्रम के आगाज़ में जलसा करने का फैसला मुनासिब नहीं था। पीटीआई सियासी तौर पर अफरा तफरी करने के लिए जलसा करना चाह रही थी। तो नाज़रीन, हमारे साथ जो है
ابھی چیئرمین اسکائی نیوز آنریبل گیسٹ سر ریحان خان کھرل صاحب موجود ہیں. تو سر 9 مئی واقعے کے متعلق رانا ثناء اللہ صاحب نے انکشاف کیا ہے, تو سر اس کے خلاف جو ہے وہ کیس کیوں نہیں بنایا گیا؟ جی سر. دیکھیں بات پتہ کیا ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے, سب سے پہلے تو میں اس چیز کا جواب دوں گا کہ رانا صاحب نے ایک بات کی کہ جی تحریک انصاف کو جلسہ نہیں رکھنا چاہیے تھا. تو رانا صاحب جب آپ لوگوں کی حکومت تھی, اقتدار میں پاکستان مسلم لیگ نون تھا, تو تب جب 2013 میں عمران خان صاحب نے اسی اسلام آباد کے اندر 3 مہینے سے زیادہ کا دھرنا دیا تھا, 90 روز سے زائد کا دھرنا دیا تھا, تو تب آپ لوگ کدھر تھے؟ تب آپ لوگوں نے کیوں نہیں پابندیاں لگائیں؟ تب کیوں نہیں ڈی سی اسلام آباد نے عمران خان صاحب کو دھرنا نہ دینے کی اجازت نہ دی؟ تب تو سب کچھ ٹھیک تھا, کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں کہ اس دھرنے کی اجازت کس نے دی تھی. دوسری بات جو فرحان آپ نے مجھے سوال کیا, فرحان 16 ماہ کی حکومت تھی, رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ تھے, اگر ایسی کوئی بات ہوتی یا بیرونی سازش ہوتی تو رانا ثناء اللہ صاحب جنہوں نے عدت میں نکاح کیس کو نہیں چھوڑا وہ کیس بھی بنایا, اور اس کیس کے اندر بانی پی ٹی آئی چیئرمین کو 7 سال سزا ہوئی ہے, ان کی بیگم بشرا بی بی کو 7 سال سزا ہوئی ہے. تو پھر اس کیس کے اندر ان کو کیوں نہیں اس کیس میں گھسیٹا گیا, اور کیوں ان کے اوپر یہ کیس نہیں کیا گیا؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. دوسری رہے گی بات رانا ثناء اللہ صاحب کی, تو رانا ثناء اللہ صاحب آنریبل منسٹر بھی ہیں اور اس ٹائم ایڈوائزر ٹو پی ایم ہیں. میرا نہیں خیال کہ ان کو ٹی وی پہ بیٹھ کر, نجی ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے اس طرح کے غیر سیاسی, اس طرح کے بیانات دینے چاہیے جن کا نہ کوئی سر ہو نہ کوئی پاؤں. وہ بہت بڑی سیٹ پہ بیٹھے, ان کو اپنے سیاست کا قد کاٹ نہیں تو اپنی سیٹ کے قد کاٹ کو دیکھنا چاہیے. جی فرحان. جی سر, تو نظر ڈالتے ہیں اگلی سٹوری پر, اور آپ کو بتائیں کہ علی امین گنڈا پور بڑھ کے نہ مانے پرویز خٹک صاحب کا وزیر اعلیٰ کے پی کے بیان پر رد عمل دیا گیا ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ کے پی کے پرویز خٹک نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے بیان پر رد عمل میں کہا ہے کہ علی امین گنڈا پور پر بڑھ کے نہ مارے. علی امین گنڈا پور نے 2 روز قبل منصورہ جلسے میں خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ پرویز خٹک کو عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنانے کے لیے بلایا جا رہا ہے. پرویز خٹک کے عمران خان کے خلاف گواہی دی تو انہیں صوبے میں نہیں رہنے دیا جائے گا. تو سر اس پر جو ہے وہ ایک کوشچن ہے, تو سر جو کل کے یار تھے آج کے دشمن کیسے بن گئے ہیں سر؟ دیکھیں کل کے یہ یار تھے, کل تو ایک سٹیج پہ کھڑے ہوا کرتے تھے, رانا اپنا یہ ہمارے کھٹک صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب اور ان کے لیڈر, ان کی قیادت. یہ برا وقت آیا تو کل کے یار آج کے دشمن بن گئے. اور دوسری بات جو رہے گی علی امین گنڈا پور صاحب کی, کیا کوئی اگر کسی کیس میں بیان دیتا ہے تو آپ کون ہوتے ہیں ان کو صبح بدر کرنے والے؟ آپ کو کس نے یہ حق دیا ہے کہ آپ صبح بدر کرنے والے؟ اور دوسری بات میں کروں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی مجھے ذہنی حالت کا اتنا ایک اندازہ ہو چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو اب مصیبتوں میں دھکیلنے والے ہیں ان کے اندر بہت بڑا نام علی امین گنڈا پور صاحب کا ہے, کیونکہ کرنا کرانا انہوں نے کچھ نہیں ہوتا, فضول بیانات دے دیتے ہیں, اور اس بیانات کا سامنا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پہلے پھنسی ہوئی قیادت ہے اس کو سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ بڑکے تو تب ماریں جب آپ بڑے گرپ میں ہو, آپ کے تو اتنی آپ یہی بڑکے مار مار کے پھنستے ہیں. اسی طریقے آپ نے بڑکے مار مار کے اب عمران خان صاحب سے آپ کی ملاقات کرنا تک محال ہو گیا ہے, کیونکہ پنجاب گورنمنٹ آپ کو اب داخلے کی اجازت ہی نہیں دیتی. تو پھر اس بڑکوں کا کیا فائدہ جب آپ اتنی ہی برے طریقے سے آپ نے پھنسنا ہے, اپنے آپ کو اپنی پارٹی کو پھنسانا ہے, تو اس طرح کی بڑکیں آپ کو نہیں مارنی چاہیے. آپ وزیر اعلیٰ کے پی ہیں, آپ اپنے علاقے اپنے صوبے کے اندر بہتری کریں, نہ کہ آپ سٹیجوں پہ چڑھ کے اس طرح کی بڑکیں ماریں, اس طرح کے بتائیں کہ جی میرا فیس پہ یہ نشان ہے, میرا شکل پہ یہ نشان ہے, اس نشان کی ہسٹری پڑھ لیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ رانا صاحب یہ آپ کو پتہ نہیں, علی امین گنڈا پور صاحب آپ کو پتہ نہیں کس نے بات سکھا دی ہے کہ جی آپ کے فیس پہ کوئی نشان ہے تو آپ بہت بڑے جنگجو ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے, آپ لوگ کوئی بھی جنگجو نہیں. ہم نے دیکھے ہیں کتنے جنگجو تھے 9 مئی کے واقعات میں, کون کہاں گیا. بس آپ کا اتنا ایک آپ کی جو ہے اتنی کوالٹی ہے کہ آپ نے بس پریس کانفرنس نہیں کی, ورنہ جتنے دلیر آپ ہیں وہ بھی ساری عوام جانتی ہے 9 مئی واقعات کے اندر کیا کیا ہوا تھا, کون کہاں چھپا تھا, یہ بھی ساری عوام جانتی ہے. تو اس طرح سٹیج پر چڑھ کر کسی کو دھمکیاں دینا, یا کبھی کہہ دینا کہ جی مریم نواز صاحبہ, کبھی کہہ دینا زرداری صاحب, کبھی کہہ دینا شہباز شریف صاحب, کے پی کے پولیس آپ کو پکڑنے آ رہی ہے, کیا فائدہ اس بات کرنے کا؟ پھر اگلے دن آپ جا کر انہی کی میٹنگ کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں, شہباز شریف صاحب کے ساتھ مشاورت کر رہے ہوتے ہیں, کبھی محسن نقوی کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. تو پھر آپ کو اس طرح کی باتیں کرنے کا کیا فائدہ؟ آپ کو کس نے کہا کہ آپ اس طرح کی باتیں کریں؟ اگر آپ اس طرح کی باتیں کرتے تو پھر ان پہ عمل درآمد کیا کریں. پھر اس طرح کی خالی دھمکیاں, ہوائی باتیں کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے.
تو اسی لیے میرا آپ سے ایک برادرانہ مشورہ ہے آپ کو کہ جب اپنے کرنا کرانا کچھ نہیں ہوتا تو پھر ہوا میں باتیں نہ چھوڑا کریں, اپنی زبان اور اپنی جو بڑکے ہیں ان کو کنٹرول میں رکھا کریں. جی جی ریحان خان صاحب بہت شکریہ. اور سر آگے جو ہے جو پاکستان کے اس ٹائم حالات ہیں تو سر اس میں اتنی مہنگائی ہے تو سر اس ٹائم عوام جو ہے وہ کہاں جائے؟ دیکھیں فرحان بیٹا, اس میں جو مہنگائی ہے اس ٹائم مہنگائی ایک بہت بڑا معاملہ پاکستان کا, جس کو نہ ہماری حکومت دیکھ رہی ہے نہ ہماری اپوزیشن دیکھ رہی ہے. دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف اپنے آپ کو ریلیف دلانے کے لیے جلسے بھی کر رہی ہے, اور کل جلسے کے لیے مار کھانے کے لیے بھی گئی اسلام آباد, جو کہ ان کو اجازت نہیں دی گئی. لیکن افسوس اس چیز کا ہے کہ جب آپ لوگ اس طرح کرتے ہیں اور آپ لوگ جاتے ہیں جی جلسے کرنے, یہ جلسہ یہ احتجاج عوام کی مہنگائی کے لیے کیوں نہیں ہے؟ مجھے دکھائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کسی بھی رہنما نے, کسی بھی بندے نے جا کر یہ بات کی ہو کہ بجلی کے بلوں میں اضافہ ہے, پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے, غریب کے لیے روٹی کھانا محال ہو گیا ہے. کسی لیڈر نے یہ بات کی ہے؟ ان کی بات شروع ہوتی ہے بانی پی ٹی آئی چیئرمین بشرا بی بی نجائز کیسز, کیا فائدہ؟ اور حکومت تو ویسے چپ کر کے بیٹھی ہے. حکومت کا ذہن, جو ہماری سیاسی پارٹیز ہیں انہوں نے حکومت کا ذہن اس طرف دوڑانا ہوتا ہے, انہوں نے حکومت کو لے کے چلنا ہوتا ہے اس طرف, کیونکہ اپوزیشن کو کہا اس لیے جاتا ہے, اپوزیشن ایک مثال ہے کہ اپوزیشن جتنی طاقتور ہو اتنی حکومت کام کرتی ہے. جب اپوزیشن اس بارے میں بات ہی نہیں کرے گی, مجھے بتائیں آج ایک 50-60 ہزار لاکھ روپے کمانے والا بندے کی کیا حال ہے, معاشرے کا کیا کنڈیشن ہے, آپ خود جانتے ہو. جی سر. ٹھیک ہے, اس طرح محال ہو گیا پاکستان کے اندر رہنا. سب سے پہلے فرسٹ آف آل عوام کو اب خود نکلنا ہوگا اپنے حق کی خاطر, اور عوام جب سٹینڈ لے گی اپنے حق کی خاطر تب بھی کوئی بہتری ہوگی. کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ اب یہ حکومت جو ہے یا یہ اپوزیشن ہے یہ عوام کے لیے کچھ سوچے گی. ہر کسی کو اپنی کرسی کا لالچ ہے, لیکن عوام کی طرف در حقیقت اگر دیکھا جائے تو عوام کا بہت برا حال ہے. کل میں نے دیکھا کہ ایک غریب گھر کے اندر 1.5 لاکھ روپے کا بل بھیج دیا, جس بندے کی تنخواہ 15,000 ہے. مجھے بتائیں وہ 1.5 لاکھ کا بل کہاں سے دے گا؟ اور یہ سب کچھ, اور دوسری بات جون جولائی کی قسطیں تک اڑا دی گئی. جو غریب لوگ تھے وہ جا کے قسطیں کرواتے تھے اور آہستہ آہستہ بل دے دیتے تھے, اب وہ سسٹم بھی ختم کر دیا گیا ہے. اس طرح عوام کو جو ہے پیسا جا رہا ہے, اس کے اوپر کوئی نظر ثانی کرے حکومت تاکہ عوام اس مشکلات سے باہر. جی ریحان خان کھرر صاحب بہت شکریہ, آپ اپنے جو ہے خیالات کا اظہار کر رہے تھے, اور بہت شکریہ آپ نے ہمیں جو ہے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا. تو ناظرین ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام کے ساتھ, ابھی ہمیں اجازت دیجیے.